बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जम्मू कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूं हसनैन रूमी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि पाक वतन को दुश्मन के शर से महफूज फरमाए, मुस्लिम उम्मा में इत्तेहाद पैदा करे और अहले फ़लस्तीन पर इसराइल के मज़ालिम का खात्मा हो। आमीन या रब्बुल आलमीन। बुलेटिन का आगाज़ करें, आपको बताएं सिंध हुकूमत ने जॉब पोर्टल का इफ्तिताह कर दिया, जिसके ज़रिए शहरियों को रोज़गार के मौक़े मिलेंगे। जॉब पोर्टल की इफ्तिताही तकरीब में वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह, चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी, सीनियर सूबाई वज़ीर शर्जील इनाम मेमन और बिजनेस कम्युनिटी के अलावा बड़ी तादाद में अहम शख्सियात ने शिरकत की। सिंध जॉब पोर्टल की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का कहना था कि सिंध के नौजवानों की तरक्की मेरा विजन है, हमने सिंध के आवाम की खिदमत करनी है। उन्होंने कहा कि पूरे सिंध की मईशत प्राइवेट सेक्टर चलाता है, रोजगार के मौके आवाम को फराहम करना हुकूमत का काम है। IT के इस्तेमाल से आई वर्क फॉर सिंध पोर्टल बनाया है। इस सूबे के नौजवान और जॉब क्रिएटर को दावत देता हूँ कि इस प्लेटफॉर्म पर आए, मॉडर्न टेक्नोलॉजी से प्राइवेट सेक्टर से मिलकर नौजवानों को रोजगार देंगे। बिलावल भुट्टो ने कहा कि वजीर आला ने एक साल की रिपोर्ट पेश करके आवाम को ब्रीफ की। बिलावल भुट्टो का कहना है कि सानिया जाफर एक्सप्रेस काबिल मुजम्मत है। कामयाबी से ऑपरेशन मुकम्मल करने पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश करते हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने बहुत तेजी और बहादुरी से दहशत गर्दों का मुकाबला किया। पूरी कौम दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में कामयाब होगी। अहलियान मुजफ्फराबाद ने नीलम पाक की अराजी के बचाव के लिए पाक बचाव मुहिम का आगाज कर दिया। बेला नूर शाह, बालापीर, समाहांडी, पंजगरा और शहीद गली के जिम्मेदारान अब्दुल हफीज हमदानी, सैयद अब्दुल एडवोकेट का प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान कहना था कि नीलम पाक में तामीरात को ख़त्म ना किया गया तो वेस्टर्न बाईपास रोड को बंद करके एहतजाज किया जाएगा। 100 कनाल 11 मल्ले की अराजी का बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से पाक के लिए रकबा मुख्तस है, जिस पर वजीर आजम ने खुशखबरी भी सुनाई थी कि मुजफ्फराबाद के शहरियों के लिए नीलम पार्क तामीर किया जाएगा। लेकिन पार्क की तामीर के बजाय मखसूस कब्जा माफिया अराजी पर कब्जा कर रहा है। उन्होंने कहा कि हमारा मुतालबा है कि फौरी तौर पर इंतजामिया तामीरात को ख़त्म करे। उन्होंने कहा कि रमज़ानुल मुबारक के इब्तदाई अयाम में ऑपरेशन करके नीलम पुल से रेडी बानों से सड़क खाली करवाई गई। होना तो ये चाहिए था कि ये काम रमज़ानुल मुबारक से कबल किया जाना चाहिए था, लेकिन एक मखसूस माफिया की इमा पर लोगों को वहां से हटाकर नीलम पार्क पर कब्जा करने की कोशिश की जा रही है, जिसे किसी सूरत कामयाब नहीं होने देंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर के मरकजी रहनुमा व उम्मीदवार असम्बली मलिक मोहम्मद यूसुफ एडवोकेट ने कहा है कि PPP सबसे बड़ी व नज़रियाती जमात है। इसकी क़यादत ने हमेशा अवामी खिदमत को तरजीह दी है। मीडिया नुमाइंदगान से गुफ्तगू करते हुए मलिक मोहम्मद यूसुफ एडवोकेट का कहना था कि आज़ाद कश्मीर के अंदर सदर जमात चौधरी मोहम्मद यासीन की क़यादत में PPP को मजबूत और फ़ाल किया जा रहा है। हल्का राजमहल के अंदर भी PP मुतहिद है और जियालों के साथ मिलकर PPP को नाकाबिल तस्खीर कुव्वत बनाएंगे। आइंदा इलेक्शन में हल्का राजमहल समेत जिला कोटली भर में तारीखी कामयाबी से हमकिनार होंगे। मलिक मोहम्मद यूसुफ एडवोकेट ने जाफर एक्सप्रेस पर दहशत गर्दों के हमले की भी पुरजोर मजम्मत की और मुसाफिरों को बाजियाब कराने के लिए कामयाब ऑपरेशन सिक्योरिटी फोर्सेज को खराज तहसीन पेश किया और कहा कि अफवाज पाकिस्तान मुल्क व मिल्लत की मुहाफिज और हमारा फ़ख्र है। पाकिस्तान और कश्मीरी अवाम अफवाज पाकिस्तान के शाना व शाना खड़े हैं। उनका मजीद कहना था कि पाकिस्तान को कमज़ोर करने वाले अनासर अपने नापाक अज़ाइम में कामयाब नहीं होंगे। आज़ाद कश्मीर और पाकिस्तान के अवाम अपनी अफवाज के शान बशाना साथ खड़ी हुई है, तमाम साजिशों को नाकाब बनाएंगे। तहसील इंतजामिया भट्टिका का खान बाजार का दौरा, महंगे दामों अशिया फरोख करने वालों को भारी जुर्माने किए गए। तहसीलदार भट्टिका राजा फारूक कुद्दूस ने खान बाजार की चेकिंग के दौरान अशिया खुर्दनोश की कीमतें चेक की। महंगे दामों गोश्त, मुर्ग, फल, सब्जियां फरोख करने वाले दुकानदारों पर भारी जुर्माने आयद किए गए। इस मौके पर तहसीलदार भट्टिका राजा फारूक कद्दूस का कहना था कि ताजिर रेट लिस्ट दुकानों पर सामने आवेजा करे। कोई भी ताजिर अगर सरकारी रेट लिस्ट से जायद कीमत पर अशिया फरोख्त करेगा, उसके खिलाफ हर सूरत में कार्रवाई होगी। उन्होंने कहा कि इंतजामिया गिरा फरोशों के खिलाफ मुतहरिक है, आवाम को ज्यादा से ज्यादा रिलीफ फराहम करेंगे।
حلقہ سماہنی سے ممبر ضلع کونسل چودھری جاوید اقبال نے کہا ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کے عوامی مسائل کے حل کے لیے انقلابی اقدامات قابل تحسین ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ گریڈ اسٹیشن سماہنی کی تعمیر کے لیے وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کی طرف سے فنڈز کی فراہمی، منصوبے کی ٹینڈرنگ اور گریڈ اسٹیشن کی تعمیر کے لیے کمپنی سے معاہدے کو تاریخ ساز قرار دیتے ہوئے وزیر اعظم اور ان کی پوری کابینہ کا شکریہ ادا کیا۔ چودھری جاوید اقبال کا میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ سماہنی گریڈ اسٹیشن تعمیر کا میگا منصوبہ کئی سالوں سے فریز ہو چکا تھا، جس سے علاقے کے عوام سخت تشویش سے دوچار تھے۔ منصوبے کو عملی جامہ پہنا کر وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق نے عوام کا دیرینہ مطالبہ پورا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گریڈ اسٹیشن سماہنی کی عدم تعمیر سے سیز فائر لائن پر بسنے والے شہری سراپا احتجاج تھے۔ کم ترین بجلی وولٹیج سے گھریلو اور کاروباری زندگی شدید متاثر تھی۔ منصوبے کی تکمیل سے حلقے کے عوام کو بجلی کی بہتر سہولیات میسر آئیں گی۔ ڈپٹی کمشنر میجر ریٹائرڈ ناصر رفیق، ڈسٹرکٹ فوڈ کنٹرولر منور احمد چوہان نے کوٹلی میں آزاد کشمیر فوڈ اتھارٹی کی موبائل فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹری کا افتتاح کر دیا۔ موبائل لیب مہینے میں 10 دن ضلع کوٹلی میں آپریٹ کی جائے گی۔ لیب افتتاح کے موقع پر میئر بلدیہ چودھری محمد تاج، ایس پی عدیل احمد عدیل، صدر بار سردار آفتاب انجم سمیت سرکاری افسران موجود تھے۔ اس موقع پر فوڈ اتھارٹی کے اسٹاف نے ڈپٹی کمشنر کو موبائل فوڈ ٹیسٹنگ لیبارٹری کے آپریشن کے متعلق بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ اس جدید نوعیت کی موبائل فوڈ ٹیسٹنگ لیب گاڑی میں ہر طرح کے ٹیسٹنگ کی سہولت موجود ہے، جس سے ملاوٹ کرنے والوں کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے گا اور ملاوٹ کو ٹریس اینڈ ٹریک کر کے ذمہ داران کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ موبائل ٹیسٹنگ لیب مہینے میں 10 دن کوٹلی میں آپریٹ کی جائے گی۔ شہر سمیت سب ڈویژن میں فوڈ ٹیسٹنگ ہوگی۔ ٹیسٹنگ کے موقع پر ہی رزلٹ ملیں گے۔ پینے کے صاف پانی، جوسز، خوردنی تیل، گھی اور دیگر ضروری اشیاء کے بڑے کاروبار کرنے والوں سے پڑتال کی جائے گی اور اس کے بعد چھوٹے کاروباری مراکز کو چیک کیا جائے گا۔ برنالہ میں پرائس کنٹرول کمیٹیاں تشکیل دینے کے باوجود دکانداروں کی من مانیاں عروج پر۔ برنالہ کے بازاروں میں مہنگائی نے عوام کی چیخیں نکال دیں، شہری سخت برہم۔ تحصیل برنالہ میں پرائز کنٹرول کمیٹیاں تشکیل دینے کے باوجود ہر دکاندار نے اپنے من پسند ریٹ لگائے ہوئے ہیں۔ تحصیل برنالہ کے بازاروں میں مہنگائی نے عوام کی چیخیں نکال دی۔ شہریوں نے جموں کشمیر ڈیجیٹل سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، ہر 2 کلومیٹر کے فاصلے پر دکانداروں نے اپنے اپنے ریٹ لگائے ہوئے ہیں۔ چکن فروش اور سبزی فروش کے من پسند ریٹ نے عوام علاقہ کا جینا مشکل کر دیا ہے۔ کے علاوہ پوڑے سموسوں کے ریٹ بھی آسمان سے باتیں کرنے لگے۔ علاقہ کے لوگ سخت پریشان۔ ਜਿਹੜੇ ਮਜ਼ਦੂਰ ਆਦਮੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਜੀਣਾ ਹੈ, ਦਿਹਾੜ ਲੱਗਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਚਿਕਨ ਮਹਿੰਗਾ, ਫਰੂਟ ਮਹਿੰਗਾ, ਖਜੂਰਾਂ ਮਹਿੰਗੀਆਂ, ਕੀ ਖਾਏ ਮੋਹਰਾ ਬੰਦਾ ਖਾਏ। ہر چیز کے اپنے اپنے ریٹ ہیں، ہر دکان کے اپنے اپنے ریٹ ہیں۔ فروٹ کیا فروٹ والے ہیں، کیا گوشت والے ہیں، سبزی فروش ہیں، جو بھی ہے وہ ਸਾਰੇ ਇੱਥੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਰੇਟ ਨੇ, ਹਰ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਦਾ ਆਪਣਾ ਰੇਟ ہے۔ مختلف جو ہے نا اشیاء خود و نوش ہیں، جن میں فروٹ بھی ہو گیا، پکوڑے ہو گئے، سموسے ہو گئے، ان کی الگ الگ ریٹ انہوں نے جو دکانداروں نے لگائے ہوئے ہیں۔ تو انتظامیہ کو یہ چاہیے کہ ان کے جو ہے نا ریٹ وہ چاروں بازاروں کے ایک ہونے چاہیے۔ چلی گئی ہے کہ غریب آدمی کی پہنچ سے بہت دور چلی گئی ہے، یہ غریب کا کھانا بہت مہنگا ہو گیا ہے، ٹھیک ہے، خرید و فروخت ان کے لیے بہت مشکل۔ برنالہ کے عوام نے حکومت آزاد کشمیر سے مطالبہ کیا ہے کہ مہنگائی کو فی الوقت کنٹرول کیا جائے۔ سلیمان جلال، برنالہ، آزاد کشمیر۔ محکمہ جنگلات چڑھوئی کی بروقت کارروائی، جنگل کے وسیع رقبے کو قبضہ مافیا سے واہ گزار کروا لیا۔ چڑھوئی محکمہ جنگلات کے رینج آفیسر راجہ محمود اور دیگر افسران نے جنگل کی اراضی پر قبضہ کرنے کی اطلاع ملنے پر بروقت کارروائی عمل میں لائی۔ محکمہ جنگلات کے عملے کو موقع پر بھیج کر تعمیر کی میزمارگی کا حکم دیا، جس کے بعد تعمیر کی میزمارگی کی گئی اور زیر استعمال سامان کو ضبط کر لیا گیا۔ اس کے علاوہ متعلقہ قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی کی تحریک بھی کر دی گئی ہے۔ اس موقع پر رینج آفیسر راجہ محمود نے کہا ہے کہ جنگل کی اراضی پر کسی کو بھی قبضہ کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ متعلقہ افراد کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جائے گی، ذمہ داران کو سزا بھی ملے گی اور جرمانہ بھی ہوگا۔
چنار فری ڈائلسس سینٹر بھیمبر آزاد کشمیر کے امریکہ میں ممبر گورننگ باڈی چودھری عرفان الحسن نے امریکہ میں ادارے کے حوالے گرینڈ افطار چیریٹی ڈنر کا اہتمام کیا۔ افطار ڈنر میں کشمیری و پاکستانی کمیونٹی نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر چودھری عرفان الحسن چنار فری ڈائلسس سینٹر کی کارکردگی کے حوالے سے آگاہ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ غلام احمد چودھری مرحوم نے 2008 میں جس پودے کی بنیاد رکھی تھی وہ آج ایک تناور درخت بن چکا ہے جس کی شاخیں سمانی اور برنالہ میں پھیل چکی ہیں، جہاں گردوں کے عارضے میں مبتلا مریضوں کو مفت سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ اس موقع پر چنار فری ڈائلسس سینٹر بھیمبر کے مرکزی نائب عمران احمد چودھری اور چودھری جاوید اقبال نے شرکا کا شکریہ ادا کیا، جبکہ اس موقع پر شرکا نے 1 کروڑ 14 لاکھ روپے کے عطیات دیے اور ادارے کی خدمات کو زبردست الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا۔ جموں کشمیر ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد